السلام علیکم ورحمۃ اللہ. عالم آن لائن میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. چلتے ہیں آپ کی لائف کالز کی طرف. لطیفہ, عرض کیا ہے؟ اور یہ بات نہایت اہم ہے, اور اس بارے میں میں اپنے بریلوی بھائیوں سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں. ses ver Adana zirveden selam, durmak yok omi patlamaya devam yok bundan sonra. میرے بریلوی بھائیو, آپ نے گزشتہ چند ماہ کے اندر امت کا اتحاد دیکھ لیا. اللہ کی قسم, کتنی نفرتیں تھیں, کتنی عداوتیں تھیں, ہم ایک دوسرے کے قریب آ گئے. سرکار ٹھہر جاؤ, صبر کرو. او بھابیاں دی جان, اے تے گڑا دے وے, اے تے سور دے سور. جی جناب, ایک دوسرے کی باتیں سننے لگے, امت ایک ہو گئی, متحد ہو گئی. یہ تیرے مذہب کا رسالہ ہے بھابیوں کا؟ او بھابی مولوی, او کیا ابن کثیر کو کافر, اے کافرا, بے شرمیدہ حساسن والے ہو. کھیل ہے کھیلے, روز لگا کھیلے. میرے میں اپنے بریلوی بھائیوں سے اور رضوی صاحب سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں. جوڑ سے بول کے لوگوں کو سکیمیں بتا دے. ہم آپ کو بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ اہل حدیث, دیوبندی اور بریلوی اتحاد ایک تسبیح کی طرح ہو چکا ہے. بریلوی اللہ کی بھی گستاخ, بریلوی رسول اللہ کی بھی گستاخ, اور بریلوی تو وہ بدبخت قوم ہے جو حضرت آدم کو ہندو بنا رہے ہیں. کہندی ہندی سی چن تک را بنا دے, تارے نے پسند مینوں ہیٹھا سارے لا دے. ایک آدمی میرے کو پوچھا کہ جی مینوں کعبہ شریف سے دعائیں نہیں آمدیاں, طواف دیاں تے کرن کی, تے پھر بھابیاں نوں گلا کڈدا پھر.